لفظ محمد پڑھیے سب کہیے بولیے محمد یہ حرف آیا ہے نیم کیا پھر ہا اس کے بعد پھر نیم پھر دال بتا رہے ہیں کہ بادلوں میں اللہ پاک نے اسم محمد کو لکھ دیا ہے ادھر چاند کے ارد گرد سبحان اللہ ثم صل على سيدنا ومولانا محمد سارے پڑھو درود اج سرکار سبحان اللہ ثم صل على سيدنا ومولانا محمد سارے پڑھو درود اج سرکار